السلام علیکم دوستو، آج کی کہانی کا نام ہے چلبلا کی شرارت۔ ایک گاؤں میں ایک شرارتی بندر رہتا تھا جس کا نام چلبلا تھا۔ چلبلا گاؤں کے سب بچوں اور جانوروں کے ساتھ مذاق کرنے میں ماہر تھا۔ وہ ہر روز کوئی نہ کوئی شرارت کرتا اور سب کو ہنسا دیتا۔ گاؤں کے لوگ اسے کبھی ڈانٹتے اور کبھی ہنسی میں ٹال دیتے کیونکہ وہ دل کا بہت اچھا تھا۔ ایک دن چلبلا نے سوچا کہ آج گاؤں کے تالاب پر جا کر کچھ نیا کیا جائے۔ اس نے تالاب کے پاس پہنچ کر دیکھا کہ مرغی چکور پانی پی رہے ہیں۔ چلبلا چپکے سے ایک درخت پر چڑھ گیا اور تالاب میں ایک پتھر پھینک دیا۔ پانی کے چھینٹے اڑے اور چکوری پوری بھیگ گئی۔ چکوری ناراض ہو کر بولی، چلبلا یہ تم نے کیا کیا؟ چلبلا درخت کے پیچھے چھپ کر ہنسنے لگا اور بولا، بس یوں ہی مزے کے لیے۔ چکوری غصے سے بھری ہوئی گاؤں کے دوسرے جانوروں کے پاس گئی اور کہا، یہ چلبلا ہمیں ہر روز تنگ کرتا ہے، ہمیں اسے سبق سکھانا چاہیے۔ گاؤں کے تمام جانور جیسے کہ خرگوش، لمبو، بکری، گلابی اور کوا کالو نے فیصلہ کیا کہ وہ چلبلا کو ایک سبق دیں گے۔ اگلی صبح سب جانوروں نے مل کر ایک منصوبہ بنایا۔ انہوں نے تالاب کے قریب ایک بڑا تربوز رکھا اور اس کے اندر شہد اور مرچیں بھر دیں۔ پھر وہ سب چھپ کر انتظار کرنے لگے کہ چلبلا آئے اور اپنی شرارت کے جال میں پھنسے۔ چلبلا وہاں پہنچا اور تربوز کو دیکھ کر حیران رہ گیا۔ اس نے سوچا، یہ تربوز یہاں کہاں سے آیا؟ ضرور کسی نے چھوڑا ہوگا۔ وہ خوش ہو کر تربوز کے پاس گیا اور اس کے اندر جھانکنے لگا۔ جب اسے تربوز کے اندر شہد کی خوشبو آئی تو اس نے فوراً اسے کھول دیا اور مزے سے کھانے لگا۔ پہلا لقمہ لیتے ہی اس کے منہ میں آگ لگ گئی۔ او یہ کیا مرچیں، ہائے میری زبان جل رہی ہے! چلبلا چیخنے لگا اور تالاب کی طرف بھاگا۔ اس نے پانی میں چھلانگ لگا دی اور اپنی زبان ٹھنڈی کرنے لگا۔ سب جانور اپنی جگہ سے نکل کر ہنسنے لگے۔ چکوری بولی، کیسا لگا ہمارا بدلہ؟ اب پتہ چلا کہ دوسروں کو تنگ کرنا کتنا برا ہوتا ہے۔ چلبلا شرمندہ ہو کر بولا، آپ سب ٹھیک کہہ رہے ہیں، میں آئندہ کبھی کسی کو تنگ نہیں کروں گا۔ آج کے بعد میں اپنی شرارتیں چھوڑ دوں گا اور سب کا دوست بنوں گا۔ سب جانور خوش ہو گئے اور چلبلا کو معاف کر دیا۔ اس دن کے بعد چلبلا نے کبھی شرارت نہیں کی اور گاؤں کے بچوں اور جانوروں کے ساتھ اچھے کاموں میں مشغول رہنے لگا۔ اب وہ سب کا پسندیدہ دوست بن چکا تھا اور گاؤں میں خوشیاں اور ہنسی ہمیشہ قائم رہتی تھیں۔ شکریہ۔